अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए नशिस्त में इफ्तिखार शराजी का सलाम कबूल कीजिए। अब तक की ताज़ा तरीन और ब्रेकिंग न्यूज़ आपसे शेयर करनी है, और वो क्या कि हुकूमत वक्त के हाथ के तोते क्यों उड़े हुए हैं। क्या वजह थी कि जिसने कल रायविंड में साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की सरबराही में एक जश्न मनाया, जिस जश्न के अंदर खुद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ शरीक हुए, उसके साथ साथ बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ जरदारी, मरियम नवाज साहबा, और गोया कि कल जश्न का सामान था और आज शायद उस विक्ट्री को मेक श्योर करना था। और ये जो प्री विक्ट्री जश्न था वो धरा का धरा क्यों रह गया, किसने इस सारे रंग में भंग डाला, तो ये आपको आज ब्रेकिंग दे रहे हैं। तो गोया कि नाज़रीन, आपको मालूम है कि कल शंघाई ताउन तंजीम का इजलास खत्म हुआ और उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म इतनी उजलत में थे रायविंड जाने के लिए कि अपने देरीना दोस्त चीन के जो वज़ीर-ए-आज़म है उसको अलविदा कहने की जिम्मेदारी भी कहीं सौंपी उन्होंने एहसन इकबाल को, और ख़ुद वो हेलीकॉप्टर के जरिए उड़ के पहुँचे रायविंड, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने एक मेला सजाया था जिसमें कराची से पहुँचे थे बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजल रहमान साहब को लेके, और इस्लामाबाद से पहुँचे थे ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म और सदर आसिफ जरदारी साहब। और एक प्री विक्ट्री जश्न था कि अब लगता ये था, इंप्रेशन ये दिया गया कि मौलाना फजल रहमान राजी हो गए आईनी तरामीम पे, और आईनी तरामीम है क्या वो तो आपको बताएंगे। बट इस सारे खेल के अंदर मौलाना का जो अब रोल है वो बड़ा ही कलीदी अहमियत कहा मैंने। इस वक्त तो वो यूं लग रहा है कि वो मछली है कि जो अगरचे ना तो समंदर में है, गहरे समंदर में है, ना दरिया में है, ना तालाब में है, तो एक छोटे से घड़े में, लेकिन किसी के हाथ नहीं आ रही। वो इनके साथ जादू की जफियां डाल रहे हैं, मुस्कुराहटों का तबादला भी हो रहा है, उनके दरवाजे भी 24 घंटे खुले हैं, जो आए जिस वक्त आए उनको वेलकम कर रहे हैं, लोगों से मिल भी रहे हैं, लेकिन अभी तक वो अपना माइंड शो नहीं कर रहे और नहीं बता रहे कि उनका प्लान है क्या। तो लिहाजा इस वक्त तो उनको इस तरह की इज्जत दी जा रही जैसे नई नवेली बहू को हर कोई इज्जत देता है, उनके नखरे उठाते थे। इस वक्त मौलाना साहब के नखरे उठाए जा रहे हैं, और वो इस वक्त उस हम कहते हैं तुरप के पत्ते या उस तोते की मानद हैं कि जिसमें न सिर्फ हुकूमत की जान है बल्कि तहरीक इंसाफ और आने वाले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की और जाने वाले चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब की जान भी उसी तोते में है। तो लिहाजा सब उस तोते की जानिब देख रहे हैं, और तोता है कि सबको अपने पीछे लगा के फिर रहा है। कोई बात अभी तक हतमी नहीं हो पा रही, और यही वजह है कि आज वफाकी काबीना का इजलास बुलाया गया था कि वो मुसवदा कि जिसकी कल रायविंड में खाने के बाद मंजूरी होगी और यहाँ से अप्रूवल के बाद कौमी असम्बली और सेनेट के आज के इजलासों में पेश कर दिया जाएगा। वो है कि सारी की सारी तैयारियां धरी की धरी रह गई। अब हुकूमत परेशान है, और उस परेशानी के अंदर क्या हो रहा है, कहीं अख्तर मैंगल साहब को जो ट्वीट कर रहे हैं कि उनके जो सेनेटर्स हैं पार्लियामेंट लॉजेस के, उनके लॉजेस के उनके कमरों पे छापे मारे जा रहे हैं, उनकी कोई खातून सेनेटर हैं उसके बेटे को एक तरह से हफ्से बेजा में रखा जा रहा है, जो उनके सेनेटर की जो डायलिसिस के लिए निकला घर से और शाम तक उसका कोई पता नहीं है। या उधर से शामद कुरैशी साहब की साहबजादी ये ट्वीट कर रही है कि उनकी जो एक तरह से भाई है जैन कुरैशी, उनकी अहलिया को अगवा कर लिया गया, और अगवा भी कहाँ से किया गया है, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के घर के सामने से। तो गया कि फिर उसके बाद हमने देखा कि रात गए उनको फिर छोड़ना भी पड़ा। तो यूं अब नंबर्स गेम को पूरा करने की कोशिश हो रही है, क्योंकि प्लान भी यही है। प्लान ये कि अगर मौलाना साहब राजी हो के तो सत्य खैर सब कुछ जो थोड़े बहुत कमियां हैं उनको दूर कर लिया जाएगा, लेकिन अगर मौलाना साहब तैयार नहीं होते तो फिर प्लान बी है कि लोगों को इस तरह उठा के तो नंबर्स गेम को पूरा कर जाएगा। क्योंकि इस दौरान जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सहूलतकारी थी वो तो हो चुकी है 63A से मुतालिक कि फ्लोर क्रॉसिंग करने वाले का वोट काउंट होगा, बेशक बाद में उनको नाअहल करार दे दिया जाए। तो कहानी अब कुछ इस तरह की है कि मौलाना फजल रहमान कि जिनको 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद गोया के वो कहते हैं ना कि फिरते हैं मीर ख्वार कोई पूछता नहीं, उनको कोई मुंह नहीं लगा रहा था। वो तक रहे थे कि आएंगे हुकूमती नुमाइंदे उनके पास, उनसे बात करेंगे, लेकिन अब तो हालत यह है कि उनको इस अंदाज में वो कहते हैं ना कि हाथ के छाले के तौर पर ट्रीट किया जा रहा है। और मुझे हिंदुस्तान की एक मारूफ फिल्म पाकीज़ा का एक डायलॉग याद आ रहा है कि जब राज कपूर मीना कुमारी साहबा से कह रहे थे कि आपके पाँव बड़े खूबसूरत हैं, इन्हें ज़मीन पर मत रखिएगा, मैले हो जाएंगे। तो इस वक्त तो लग ये रहा है कि हुकूमत वक्त मौलाना के पाँव धोकर
پینے کے لیے بھی تیار ہے کہ تاکہ ان کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے. لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ کل بھی مولانا صاحب سے کہا کہ جو آئین کے آرٹیکل 8 کے اندر ہم ترمیم کرنے چاہ رہے ہیں وہ تو ہوگی، کیونکہ اس میں اب آپ یہ کر رہے ہیں کہ اب سپریم کورٹ ملک کی اعلیٰ عدلیہ یہ طے نہیں کرے گی کہ کون سی جماعت جس نے ملک کی سلامتی یا ملک کی سلامتی سے جڑے اداروں کی تضییق کی ہے یا ان پہ حملہ آور ہوئے ہیں. حکومت وقت ود اسٹروک آف پین اس کو قلعدم قرار دے دے گی اور یہ معاملہ عدالت میں نہیں جائے گا. تو یہ ترمیم آنے جا رہی ہے. تو مولانا زیرک سیاستدان ان کو معلوم ہے کہ اگر یہ ترمیم ہو جاتی ہے تو اس کا مقصد کیا ہوگا، اس کے ریپرکشنز کیا ہوں گے، تو وہ اس پہ بھی راضی نہیں ہوئے. اور کل انہوں نے بڑے طریقے سے کہا کہ جی دیکھیں میں ذرا تحریک انصاف کو بھی یقین دہانی کرا چکا ہوں کہ جو بھی چیزیں طے ہوں گی وہ آپ کے ساتھ مل کے ہوں گی، تو جو آپ بات کر رہے ہیں میں ذرا لے کے چلتا ہوں تحریک انصاف کے پاس، تو وہاں سے جب کنسنسس بن جائے گا تو ہم آ جائیں گے. تو آج اس لیے خصوصی کمیٹی کے اندر بھی لوگ بیٹھے ہیں. اب تحریک انصاف کے لوگ آج شریک تو ہوئے، انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تو مولانا کے ساتھ مشاورت کرنی ہے، وہاں سے مشاورت مکمل ہوگی تو اس کے بعد ہی ہم آئیں گے، ہمیں تو کوئی جلدی نہیں ہے. اور اب چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب کو بھی یہ ادراک ہو چکا ہے، اس کو بھی علم ہو چکا ہے کہ اب کہانی کلوز ہونے جا رہی ہے. آج 17 تاریخ، کل 18، پھر 2 چھٹیاں، اس کے بعد 21 22. تو اسی لیے آج جو آئینی اصلاحات سے متعلق ایک پٹیشن آئی تھی سپریم کورٹ میں، آج ان کو انہوں نے سماعت کے لیے مقرر تو کیا تھا لیکن خود پٹیشنرز نے اس پٹیشن کو واپس لیا. تو پھر قاضی صاحب کو بھی کہنا پڑا کہ اب یہ معاملہ آنے والے چیف جسٹس دیکھیں گے، وہ نہیں دیکھ رہے، تو نمٹا دی گئی ہے. تو لہٰذا جو یہاں سے آج یہ سہولت کاری ہونی تھی کہ اس پٹیشن کو ٹیک اپ کر کے اور اس معاملے کو بھی طے کر دیا جائے کہ اس ملک کی پارلیمان سپریم ادارہ ہے اور وہ قانون سازی کرنا چاہے تو ان کو نہیں روکا جا سکتا. لیکن یہ سہولت کاری آج سپریم کورٹ سے نہیں ہو پائی کیونکہ جو درخواست گزار تھے عملاً انہوں نے اپنی درخواست واپس لے لی، لہٰذا مجبوراً پھر چیف جسٹس کو بھی اس کو نمٹانا پڑ گیا. تو اب کہانی یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان لگتا یہ ہے کہ اب وہ پہلی بار تاریخ کو بدلنے جا رہے ہیں ممکنہ طور پہ، جس کے اشارے اب مل رہے ہیں کہ پہلے تو ہم نے دیکھا کہ اس ملک کی جو 75 برس کی تاریخ ہے کہ طاقتور حلقوں نے اور اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ نے جو چاہا وہی ہو کے رہا. نہ تو اس کے راستے میں اس ملک کی پارلیمان دیوار بنی اور نہ اس ملک کی عدلیہ اس کے راستے میں دیوار بنی. لیکن پہلی بار جب اس ملک کی عدلیہ نے کچھ تھوڑا سا ریزالو شو کیا ہے، 6 ججوں نے خطوط لکھے ہائی کورٹ سے کہ ان کو کس طرح ملکی ایجنسیاں مجبور کر رہی ہیں من چاہے فیصلے لینے کے لیے، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر بھی منصور علی شاہ اور اس کے ساتھ دیگر جو 8 سینئر ججز ہیں کہ جنہوں نے مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلہ دے کے یہ بتایا کہ یہ عدلیہ ربر سٹیمپ نہیں ہے کہ آپ جہاں سے جس طرح کے مرضی فیصلے لے لیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد اب کچھ سیاستدانوں نے بھی لگتا یہ ہے، بالخصوص مولانا فضل الرحمان صاحب، کہ جب وہ تحریک انصاف کے دنوں میں اسلام آباد میں دھرنا دے کے بیٹھے تھے یا پھر اس 8 فروری کے الیکشن کے بعد بھی جو ان کی گفتگو ہم نے سنی ہے جس میں وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ اب اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کو سیاسی معاملات سے دور ہونا چاہیے اور سیاستدانوں کو خود فیصلے کرنے دینا چاہیے. تو مجھے لگتا ہے کہ اپنی سیاست کے آخری ایام میں وہ چاہ رہے ہیں کہ جو باتیں انہوں نے لوگوں کے ہزاروں کے مجمع کے سامنے کی ہیں ان کو آپ سچ کر دکھائیں. اگرچہ ان کو اوپر بڑا دباؤ ہے، جیسے میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ سعودی عرب سے بھی ان کو طاقت حلقوں کی جانب سے کالز آ رہی ہیں، اور ملک کے اندر تو آپ نے دیکھا ہے کہ ان کو اکیلا کر کے تو پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور دیگر لوگوں نے ان کو مجبور کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ اس ترامیم کے اوپر راضی ہو جائیں. لیکن فی الحال وہ اٹے ہوئے ہیں اور لگتا یہ ہے کہ اس حکومت کے اس کھیل کو وہ پائے تکمیل تک نہیں پہنچانے دیں گے کہ جس میں حکومت وقت وہ کہتے ہیں نا کہ ککرا ہوتے بیل چڑھائی تھے ہر گچھا کو زخمایا. تو حکومت تو جبراً یہ کام کر کے ہر گچھے کو زخمانا چاہتی ہے. لیکن میرے خیال میں اس بار امید کی جا رہی ہے کہ مولانا اور کچھ آزاد منش جج تاریخ کے درست سمت میں رائٹ سائڈ پہ کھڑا ہونا چاہنے ہو رہے ہیں اور اس کے لیے کوشش ہو رہی ہے. اس کے لیے اگلے 2-4 روز بڑے امپورٹنٹ ہیں کیونکہ مولانا نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ ایک تو آئین کے آرٹیکل 8 کے اندر ترمیم وہ قابل قبول نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پرسن اسپیسیفک ہو رہی ہے ترامیم ان کو بھی قبول نہیں کیا جائے گا. تو لگتا ہے کہ اب قاضی فیصل صاحب گھر جائیں گے اور حکومت وقت اس کے بعد گھر جاتی کہ نہیں جاتی اس کے لیے ہمیں
شاید نومبر کے مہینے تک کا انتظار کرنا پڑے. اجازت دیجیے. خدا حافظ.